नौजवान रकुल स्कूल है ये इलाका ये आवाम गाँव में गए गरीब हवा में गए बात करते करने वालों आत्मा नहीं हम सौ बार कर चुका है तू इंतजाम हमारा ज्यादा खुदा हाफिज पाकिस्तान पाइंदाबाद
شان پاکستان کی ہے شان دوبارہ ایک نعرہ ناراض بلوچوں کو ہم نے راضی کرنا ہے. آیا یہ ناراض کون ہے؟ یہ وطن پرست نہیں ہے، پیٹ پرست ہے. خدا را ان سے ہماری جان چھڑائی جائے اور ایک صحیح جو ایک میرے خیال میں پالیسی ہو کہ بھائی جو ناراض ہیں ان کو علیحدہ کیٹیگری میں رکھا جائے، جو دہشت گرد ہیں ان کو علیحدہ کیٹیگری میں رکھا جائے. یہ چیز ڈیلی ایک دوسرا جو ہے نا وہ پالیسی ہوتا ہے ہماری نواز شریف صاحب سے، رائل شریف صاحب سے، اور ہماری صدر کمان سے بھی یہی اپیل ہے جو ہمارے لیے صحیح فیصلہ ہو وہ فیصلہ کیا جائے. ہر دوسرے تیسرے دن ایک ناراض لوگ کو راضی کرنے کے لیے آخر ہم کتنی قربانیاں دیں. بہت شکریہ.